बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। सरेआम के खुसूसी प्रोग्राम के साथ इकरारुल हसन आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का ये प्रोग्राम ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक और मुतबर्रक मौके के हवाले से है। और चूँकि ईद मिलादुन नबी और यौम विलादत मसीह यानी क्रिसमस ये दोनों मौके बिल्कुल साथ साथ अब के बरस आए हैं, तो हम ये सोचते हैं और हमारी ये कोशिश है कि इसी मौके की मुनासबत से पाकिस्तान के अंदर बसने वाले मुख्तलिफ मज़ाहिब पर अपना ईमान रखने वाले लोगों को भी एक साथ करने की, उन्हें भी करीब लाने की आज के इस प्रोग्राम के तवस्सुत से कोशिश की जाए। गुफ्तगू का आगाज़ करने से कबल मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाता हूँ। माइकल जावेद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम आपके शुक्रगुजार हैं। आप साहब का MPA भी हैं और मसीही बरादरी की नुमाइंदगी करेंगे। महाराज श्री रामनाथ हमारे साथ मौजूद हैं, आप श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर के गद्दी नशीन भी हैं और मुख्तलिफ मौके पर मुख्तलिफ सरेआम के प्रोग्राम्स में हमें हिंदुज़म के हवाले से बताते भी रहे हैं। अबू साद मुफ्ती मोहम्मद इसहाक अलमदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप ज़ाहिर है दीन इस्लाम के हवाले से जो सवालात ऑडियंस की तरफ से या हमारे जहनों में आएंगे उनका जवाब देंगे। मैं चाहूँगा कि आज के प्रोग्राम को हम ऑडियंस से ही उसका आगाज़ करें। अच्छी बात यह है, खुशकिस्मती है कि हमारे यहाँ ऑडियंस के अंदर भी मुख्तलिफ मज़ाहिब की नुमाइंदगी मौजूद है। हम देख सकते हैं कि सांता क्लास का रूप धारे हुए हमारे एक भाई भी इस वक्त ऑडियंस के अंदर मौजूद हैं। तो यहीं से आगाज़ करते हैं और लोगों से पूछते हैं कि उनके ख्याल में पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ मज़ाहिब को एक साथ जोड़ कर रखने, मुख्तलिफ मज़ाहिब के एक साथ चलने, मुख्तलिफ मज़ाहिब को मानने वाले लोगों की आपस में मोहब्बत और प्यार को बढ़ाने के लिए क्या किया जा सकता है, या क्या उनके खदशात हैं या क्या उनके सवालात हैं। तो आप में से कौन सबसे पहले सवाल करना चाहेगा? जी मैं मुफ्ती साहब से सवाल करना चाहूँगा कि जैसे कि हम मुस्लिम हैं और यहाँ पे क्रिश्चियन भाई भी हैं, हमारे क्रिश्चियन बहनें भी हैं, हमारी सबको हम ये कह सकते हैं, हमारे बड़े आबा व अजदाद ने हमें ये कहा है कि जैसे आपका नॉन मुस्लिम के साथ, जैसे हम तो मुस्लिम हैं, आई एम मुस्लिम, आई प्राउड ऑफ कि आई एम मुस्लिम, सही, लेकिन हमें हमारे आबा अजदाद ने हमें ये कहा है कि हम गैर मुस्लिम के साथ खाना नहीं खा सकते। तो एक इंसानियत के नाते मुफ्ती साहब से मैं एक सवाल ये करना चाहूँगा कि ये भी ज़ाहिर इंसान हमारे दीन मसलब में, इस्लाम में, हमारे इस्लाम में ये इस चीज़ को बहुत ज़्यादा तरजीह दी गई है कि इंसानियत का ख्याल रखा जाए। बिल्कुल ठीक है, तो इंसानियत का ख्याल रखा जाए। तो मेरा सवाल ये है इसी हवाले से, जी मेरा सवाल इसी हवाले से है कि जब इंसानियत का इतना ख्याल रखा जाए तो क्या दस्तरखान के ऊपर गैर मुस्लिम मुस्लिम के साथ खाना खा सकता है या नहीं? बिल्कुल ठीक है, बड़ी अच्छी बात है और बड़ा अच्छा नुक्ता है कि दीन तो बुनियाद ही इंसानियत के हवाले से है। तो दस्तरखान शेयर करने के हवाले से क्या अहकामात हैं? देखिए, इस्लाम ने जो हमें दर्स दिया है वो ये है कि किसी भी मज़हब को या किसी भी मसलक के मानने वाले को ना गाली बकी जाएगी, ना उनकी इमारतों को आग लगाया जाएगा, ना उसको जलाया जाएगा, ना उनसे फितना फसाद किया जाएगा। हर एक अपने मसलक, हर एक अपने मज़हब में रहते हुए अपनी तालीमात पर अमल करने का पाबंद है। और ये हमारे मुल्क के क़वानीन के मुताबिक भी है और इस्लाम भी इसी चीज़ का दर्स देता है। अब किसी इदारे के अंदर किसी ऐसी जगह पे कि जहाँ पे मुस्लिम और गैर मुस्लिम सब मौजूद हो वहाँ पे, तो क्या वहाँ पे जब दस्तरखान बिछता है या लंच टाइम होता है, ब्रेक होता है, उसमें खा रहे हो तो कहा जाए कि मैं मुसलमान हूँ, खबरदार जो मेरी तरफ आए वो कहे कि खबरदार तुम मुसलमान हो, मेरे दस्तरखान की तरफ, मेरी प्लेट की तरफ आए। तो देखिए, ये इस्लाम ने दस नहीं दिया। इस्लाम ने ये कहा कि माशरती रवैयों को निभाने के लिए, इख्तिलाफात को कम करने के लिए, देखिए ख़त्म करना तो ये नामुमकिन सी बात है, मुमकिन ही नहीं है, और इख्तिलाफ राय रहना भी चाहिए। इख्तिलाफ राय रहेगा यकीनन। माशरती रवैयों को बेहतर बनाने के लिए अगर आपस में ताल्लुकात रखे जाते हैं, किसी के मजहब और किसी के मसलक को टच किए बगैर आप अपने मसलक के पाबंद रहें, वो अपने मसलक के पाबंद रहें, अगर माशरती रवैयों के ज़रिए और रवासिम को अपने अंदाज से निभाने की अगर कोशिश करते हैं तो साथ बैठकर खाने में कोई हरज नहीं है, किसी भी किस्म का शरीयत इसको मना नहीं करती। बिल्कुल माशाअल्लाह। चलिए, मेरा ख्याल है इस पर तालीम हो जानी चाहिए। इस बात पे एक अच्छा पैगाम है जो आज के सरेआम के इस प्लेटफॉर्म से यकीनन नाज़रीन तक पहुँचेगा कि कोई हर्ज नहीं अगर आप आपस में मोहब्बत को, प्यार को, यगानगत को, भाईचारे को फ़रोग़ देने के लिए दस्तरखान शेयर करते हैं। तो दीन इस्लाम ज़ाहिर इस तरह आपने भी कहा कि बुनियाद ही इंसानियत पर है, लोगों की भलाई पर है, एक दूसरे से प्यार और मोहब्बत पर है, तो यकीनन इसमें कोई हर्ज नहीं। मुफ्ती साहब ने इस बात की तायीद की। मैं चाहूँगा एक और सवाल ले लें और फिर गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जनाब, मेरा मुफ्ती साहब से सवाल है कि अगर ये चीज़ में कोई भी पाबंदी नहीं है तो आप लोग इस तालीम को आम क्यों नहीं करते? बहुत सारे ऐसे लोग हैं जहाँ तक ये खबर पहुँचती ही नहीं है कि हम लोग अहले किताब में भी हैं, ठीक है, और हम लोग बिल्कुल अहले पैगंबर में से भी हैं। तो आप लोग इस चीज़ को क्यों नहीं तालीम को आम करते? आप दूसरे लोगों को क्यों नहीं ये खुशखबरी सुनाते कि हम लोग अहले किताब हैं? सही, और हमारे साथ दस्तरखान खाना भी क्या आप और दूसरी चीज़ों पे भी इस्तेमाल आप पे एक तरह से शिकवा है कि अगर तो दीन की ये तालीम है, इस्लाम तो ये तालीम आम नहीं करते, आम लोगों तक नहीं पहुंची हुई। आम लोगों तक नहीं पहुंचाते। आपका शिकवा। जी मुफ्ती साहब।
دیکھیں ایک تو ظاہر ہے ہم انفرادی طور پر جو کوشش کر سکتے ہیں، نہیں آج کم از کم اس پلیٹ فارم سے یہ پیغام گیا، اور مجھے یقین ہے کہ ظاہر علماء کرام اس کی تبلیغ اور تعلیم فرماتے رہتے ہیں، لیکن ظاہر ہے انہوں نے یہ محسوس کیا ہے تو وہ یہ شکوہ کر رہے ہیں. کیا بہتر کیا جا سکتا ہے؟ میں آپ کو عرض کروں کہ معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جس طریقے سے ہمارے اس بھائی نے بات کی ہے، عوام کے اندر یہ ساری غلط فہمیاں موجود ہیں، اور عوام ان چیزوں کو بہت زیادہ اپنے اوپر طاری کر کے نفرتوں کو بڑھانے میں اپنا کردار ادا کرتی ہے. ایسے موقع پر اگر کوئی کردار ادا کرتا ہے باہمی بین المسالک ہو یا بین المذہب ہم آہنگی کا، تو ظاہر ہے کہ وہ علماء ہیں، دیگر لوگ ہیں، سب بیٹھ کر اس سے بات چیت بھی کرتے ہیں اور اپنا پیغام دینے کی کوشش کرتے ہیں. ہم بات پہنچا سکتے ہیں، ہم اس بات کے پابند ہیں، بلغوا عنی ولو آیا، ہم نے صرف پہنچانے کا کام کرنا ہے، منوانے کا کام یہ ریاست کا ہے. تو لہذا جس پلیٹ فارم سے اور میڈیا کے ذریعے اب تو بہت زیادہ ڈیبیٹ ہوتی ہے اس پہ، اور باقاعدہ اسکالرز ہیں تمام مسالک کے، تمام مذاہب کے، اس طرح پہ بات کرتے ہیں وہ، تو اس میں کوئی پریشانی والی بات، شکوہ ہمارے بھائی کو نہیں ہونا چاہیے. ہم اس تعلیم کو عام کر بھی رہے ہیں، اور آج سر عام کی ٹیم سے سر عام ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ پیغام بالکل آگے جانا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے، اور ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے، ہمیں اس محبت کے پیغام کو فروغ دینا چاہیے، نفرتوں کو، قدورتوں کو دل سے نکالنا چاہیے. میرا خیال مہاراج آج سے آپ سے میں ذرا آغاز کرتا ہوں، یہ فرما دیجیے گا کہ بالکل کھلے دل کے ساتھ کیا شکوے ہیں آپ کو ریاست سے، کیا شکوے ہیں آپ کو اپنے مسلمان بھائیوں سے، کیا شکوے ہیں آپ کو اپنے ارد گرد کے ماحول سے؟ پلیٹ فارم ہمارا حاضر ہے، آپ مکمل آزادی کے ساتھ جو کہنا چاہیں. آپ سب کو میرا نمسکار، اور بہت بہت شکریہ آپ کا سر عام کا اور اقرار بھائی کا کہ جنہوں نے ہمیں بولنے کا بھی موقع بھی دیا اور ہمیشہ بولنے کا موقع دیتے ہیں. اے آر بھائی کا میں بہت خاص شکر گزار ہوں کہ جب بھی انہوں نے پروگرام کیے ہیں مجھے بولنے کا موقع دیتے رہتے ہیں. اور ایشور معنی ایک ہے اور اللہ معنی ایک ہے، لیکن وہ بحث کہیں اور چلی جائے گی. صحیح. اسے روشنی کا تصور کہا گیا ہے، آپ کے یہاں پہ بھی ہمارے یہاں پہ بھی روشنی کا تصور کہا گیا ہے. ہمارے یہاں پہ بھی، آپ کے یہاں بھی پیر فقیر مانے گئے، ہمارے یہاں دیوتا مانے گئے، بھگوان مانے گئے. کچھ جدا جدا طریقے سے بات کرنے کا انداز الگ ہے. آپ لوگ جو ہیں وہ، کچھ لوگ جو ہیں وہ درگاہ پہ جا کر دعا مانگتے ہیں، ہم لوگ مندر میں جا کے دعا مانگتے ہیں. کچھ لوگ سجدہ کرتے ہیں تو کچھ لوگ بائبل کے حساب سے کرتے ہیں. مانگتے سب ایک ہی سے ہیں، وہ جو ہے اوپر والا مالک سب کو ایک ہے. ہر کسی کا الگ الگ طریقہ ہے، ہر طریقے سے بات کرنے کا انداز الگ ہے. 5 بھائی اپنے گھر میں بھی رہتے ہیں تو ان کی ہر کسی کی نظریہ اور سوچ بالکل الگ ہوتا ہے. کوئی ایک نوکری کرتا ہے، کوئی ایک بزنس کرتا ہے. اسی طرح ہمارے قائد اعظم جی نے 24 جنوری کو سن 1947 کے دن یہ کہا کہ یہاں یہ جو اسلامی جمہوریہ پاکستان جو بنایا گیا، یہ کیول ایک اسلام کے لیے نہیں، سب یہاں پر تمام مذاہب کا لوگ رہتے ہیں. گلدستہ بنا کے رکھا ہے انہوں نے. بالکل صحیح. قائد اعظم جی نے ہمیں یہاں سے جانے نہیں دیا. انہوں نے کہا کہ اس کو گہوارہ بنائیں اور اچھے سے اچھا بنائیں. ہاں ایک چیز ہے کہ جس سے جو لوگ جو ہے انتہا پسندی پھیلاتے ہیں مذہبی نام سے، لینڈ گریبرز ہیں ہمارے یہاں، وہ ہماری پراپرٹی پہ قبضہ کرتے ہیں اور وہ اس پہ حاوی ہوتے ہیں اور وہ مذہبی نام لے لیتے ہیں، لیکن اس سے مذہب کا کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے. صحیح، بالکل ٹھیک ہے. مہاراج آپ کی اجازت سے میں 2 مثالیں واضح کرنا چاہوں گا. ایک میرے بھائی نے بڑی محبت سے اور بڑے پیار سے، یعنی لگتا تھا کہ اس کے لہجے میں ضد ہے کہ جی کیوں نہیں کھانا کھایا جا سکتا غیر مسلم کے ساتھ بیٹھ کر، اس محبت کا اظہار کیا، انسانیت کے حوالے سے اس سکھانگت کا اظہار کیا. ایک میری بہن جن کا سوال ایڈٹ کر دیں گے، میں آن ایئر کہہ رہا ہوں، ظاہر ہے ان کا ایک نقطہ نظر مختلف تھا. ہر طرح کے لوگ ہر معاشرے کے اندر، ہر سوسائٹی، ہر مذہب کے اندر موجود ہیں. جو سوال میرا تھا وہ آپ نے اسکپ کر دیا، لیکن میں بریک کے بعد وہ ضرور پوچھوں گا کہ جو شکوے آپ نے درست کہا کہ لوگ مذہب کا نام استعمال کرتے ہوئے اپنے جو ذاتی مفادات ہیں ان کے حصول کے لیے کچھ کام کرتے ہیں، ایسے لوگوں کی مذمت کی بھی جانی چاہیے، ایسے لوگوں کی ہم مذمت کرتے بھی ہیں. اس پر ہم بات کریں گے. ایک بریک کا وقت ہے ناظرین، اور بریک کے بعد مائیکل جاوید صاحب بھی ہیں اور مہاراج سے بھی کچھ مزید گفتگو. ویلکم بیک خواتین و حضرات. ہم عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خصوصی پروگرام کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. چونکہ عید میلاد النبی اور کرسمس کے مواقع بالکل قریب ہیں، تو آج کے دن کو منانے کا شاید اس سے بہترین طریقہ اور کوئی نہیں ہو سکتا کہ ہم آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں اپنے تمام مختلف مذاہب کے ماننے والے وہ لوگ جو پاکستان کے اندر موجود ہیں انہیں قریب لانے کی ایک کوشش کریں. اور اسی کوشش کی ایک کڑی ہے آج کا یہ پروگرام. مہاراج ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریک پر جانے سے پہلے ان سے ہم بات کرتے ہیں. مائیکل صاحب آپ کی طرف میں آؤں گا. وہی سوال بالکل کھلے دل کے ساتھ، ہم کھلے دل سے سننے کے لیے تیار ہیں. آپ کھلے دل کے ساتھ بیان فرمائیے جو مشکلات، جو شکوے شکایات. ہم جانتے ہیں بہت سے مقامات پر زیادتیاں ہوئیں اور اس میں پورا پاکستان
मेरे ख्याल में आपके साथ खड़ा आपने देखा भी, मीडिया है, चाहे सिविल सोसाइटी है, चाहे हमारे उलमाए कराम हैं, चाहे मजहबी लोग हैं, उन्होंने भी खुलकर मजम्मत की जहाँ जहाँ कुछ गलतियाँ, जहाँ जहाँ कोई खामियाँ, जहाँ जहाँ कोई कोताहियाँ हुई। उसके बावजूद आप क्या समझते हैं मजीद क्या बेहतर किया जा सकता है, कहाँ कहाँ बेहतरी की गुंजाइश है? मैं आपको और अपने तमाम बहनों भाइयों को, पाकिस्तानियों को ईद मिलादुल नबी की मुबारकबाद पेश की। आपका शुक्रिया। और साथ साथ चूँकि क्रिसमस उसके दूसरे दिन क्रिसमस है और एक ही वक्त में बड़ा खूबसूरत मौका है कि दोनों बड़ी ईदें जो हैं बड़े पैगम्बरों की वो एक ही दिन आ रही हैं, तो मैं अपने मसीह भाइयों को भी पाकिस्तान भर में और दुनिया भर में मुबारकबाद पेश करता हूँ। जहाँ तक आपने कहा कोई ज़्यादतियाँ कुछ ये चूँकि ज़्यादतियाँ मैं नहीं समझता हूँ। हमारे साथ मोहब्बत भी बहुत ज़्यादा है। बेशक हमें हर शोबा ज़िंदगी में अपने बहनों भाइयों से, चूँकि इर्द गिर्द हमारे मेजॉरिटी में मुस्लिम भाई हैं, तो हमारा बड़ा ख्याल भी रखते हैं। सही। अगर कहीं कहीं ऐसे वाक़यात हो जाते हैं जिस पर हम ये कहें कि इन वाक़यात पर हमें बड़ा दुख है, वाक़या होना भी चाहिए, लेकिन ये भी हम ना भूलें कि वो वाक़यात हमारे मुस्लिम भाइयों के साथ भी पेश आते हैं। मसालिक भी ये इश्यूज चलते रहते हैं, उनसे भी बहुत कुछ होता है। और हमें दुख है कि पेशावर का वाक़या और दूसरे जो स्कूल का वाक़या, ये बेशुमार वाक़यात हुए। जब हम उनको दुख में देखते हैं तो हमारा दिल भी खून के आंसू रोता है। ये एक माइंड सेट है जिसको तब्दील होना है। इस्लाम का इससे कोई करीब से भी ताल्लुक़ नहीं। सही। और इस्लाम हमेशा इंसानियत की तालीम देता है, मोहब्बत की तालीम देता है, सलामती की बात करता है। और जैसे हमारे उलमा इकराम, हमारे भाई यहाँ साथ बैठे हुए हैं, उन्होंने भी बड़ी अच्छी बातें की कि मुस्बत बातों की तरफ हमें जाना चाहिए। बिल्कुल। हमारे दरमियान मज़ाहब के दरमियान बहुत सी मुस्बत ऐसी बातें हैं, कॉमन बातें हैं कि हम एक दूसरे के और करीब आ सकते हैं, बेटर अंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर सकते हैं। जैसे हमारे मोहतरम कायदे आज़म बानी पाकिस्तान का भी दिन आ रहा है, उनकी भी वलादत 25 दिसंबर को, तो ये एक ही वक्त में 3 बड़ी मौके हैं। हम उनकी भी वलादत पर अपनी पूरी कौम को, पाकिस्तानियों को मुबारकबाद पेश करते हैं कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बनाने के लिए एक ऐसे बड़े लीडर का हमें उनकी पाकिस्तान में हमें एक बड़ा लीडर दिया जिसने अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल करने के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा किया और एक बड़ी जद्दोजहद के बाद आज ये वतन अजीज और जो जिसमें हम असल पैगाम है वो अगर सही तरीके से पहुंच जाए लोगों तक तो बड़ी यानी बिल्कुल वही जिन तालीमात का हम जिक्र करें। मुझसे बड़ा ये खुश आइंद इजाफा किया माइकल जावेद साहब ने कि 24 दिसंबर ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 25 दिसंबर यौम विलादत मसीह क्रिसमस का मौका हमारे मसीही भाइयों के लिए एक बड़ा त्यौहार, एक बड़ा दिन, और साथ ही साथ कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह का यौम विलादत। तो हम पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, उनकी तालीमात की बात कर रहे हैं, आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या तालीम फरमाया, हम उसकी बात कर रहे हैं, और पाकिस्तान के अंदर हम सबको मिलकर रहना कैसे है, आज हम उसकी बात कर रहे हैं। तो बड़े अच्छे दिन करीब करीब आ गए हैं और अल्लाह करे हम इसके नतीजे में दिलों को भी कुछ करीब ला सकें। आपकी बात में इजाफा करूँ और जो गुफ्तगू हुई है उसको बढ़ाते हुए आगे कि देखिए, एक तो कायदे आज़म की तालीमात हैं और यकीनन उनकी तालीमात का जो 99.9 हिस्सा है वो इस्लामी तालीमात हैं, और इसके साथ साथ उन्होंने फ़कत इस्लाम को नहीं पढ़ा था बल्कि दीगर मज़ाहिब को भी पढ़ा उन्होंने। और इसीलिए पाकिस्तान बनाने से लेकर उसकी तकमील तो बहुत दूर की बात है, जो तामीर का सिलसिला जारी है। आप देखिए, सेनेट हो, कौमी असम्बली हो, या सूबाई असम्बली हो, या दीगर जो है मतलब शोबाजात सियासत के हवाले से, तो सब में कहीं ना कहीं दीगर मज़ाहिब के लोगों को एक रोल दिया जाता है कि वो भी अपना किरदार अदा करें। तो गोया कि वो भी हमारे साथ मतलब सियासी मैदान के अंदर मौजूद हैं। जहाँ तक मजहबी मामलात की बात है तो जिस तरीके से ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हवाले से आप इसको बैनुल मसालिक भी कर सकते थे। अहले तशय्यो, मसलक देवबंद, अहले हदीस हज़रात हमें बिठा के एक शो कर सकते थे, लेकिन आपने रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के यौम पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश के दिन, हज़रत कायदे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की पैदाइश के दिन को भी एक साथ जोड़ दिया। तो ये काबिल मुबारकबाद है आपके लिए, और ये इस कोशिश को और मज़ीद आगे भी बढ़ाना चाहिए हमें। देखिए, इस्लाम ने मशरूत तौर पर किताब या औरत से निकाह की इजाज़त दी। मशरूत, खुलियत नहीं, जो अहले किताब उनसे जो है वो निकाह की इजाज़त दी। जब निकाह की इजाज़त है तो क्या उनके साथ खाने की इजाज़त नहीं होगी? सही, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अहले किताब के ज़बीहे को इस्लाम ने जो है मतलब हलाल करार दिया,
یعنی اہل کتاب کا جو ذبیحہ ہے اگر واقعی وہ اہل کتاب ہے اور وہ ذبح کر رہا ہے تو اس کے ذبیحے کو اسلام نے بالکل کھانا جائز قرار دیا. اچھا، وہ گوشت بھی کھا سکتے ہیں؟ بالکل گوشت بھی کھا سکتے ہیں. اسی طریقے سے یہ بھی ذکر کیا گیا کہ جہاں پہ مسلم ریاستیں موجود ہوں اور وہاں پہ قربانی ہوتی ہے تو قربانی کا گوشت بھی اپنی قریبی آبادیوں میں اگر نان مسلم ہے تو ان کو دیا جا سکتا ہے. جب اس حد تک اسلام تعلیمات دے رہا ہے تو پھر میرے خیال میں ہماری عوام کو ایجوکیٹ ہونا چاہیے اس حوالے سے کہ اپنے ذہنی سطح کے لحاظ سے قصور ہمارا ہے، قصور ہمارا اپنا ہے کہ ہم نے اسلام کو پڑھا نہیں بالکل ہے. صحیح. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جب مکہ مکرمہ سے حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کی بات کی تھی تو وہاں پہ کون تھے؟ مسیح مطلب موجود تھے وہاں پہ، عیسائی موجود تھے وہاں پہ، اور دربار حبشہ کے اندر حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم ہی کی تو تلاوت کی تھی کہ جن کی ان کی آنکھوں سے اشک جاری ہو گئے تھے. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَىٰ أَعْيُنَهُمْ، کہ ان کی آنکھوں سے آنسو کا جاری ہونا اللہ نے اس کو قرآن پاک کی آیت بنا دیا ہے. تو جب اتنے قریبی معاملات ہیں، ہاں لیکن ایسا نہیں ہوگا کہ تمام مذاہب کے اندر اس طریقے سے اختلاط کر دیا جائے کہ کسی کی کوئی پہچان نہ رہے. بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ظاہر دین اسلام کے اندر بھی جو مختلف مسالک ہیں ان کے اندر بھی اختلافات ہیں اور ناخوشگوار واقعات بدقسمتی سے وقتاً فوقتاً نہیں ہونے چاہیے لیکن ہوتے رہتے ہیں. لیکن ہم ہندوستان میں جو آج کل ایک لہر دیکھ رہے ہیں، میں ضرور چاہوں گا کہ اس پہ آپ کامنٹ کریں اور لوگ سننا بھی چاہیں گے. مسلمانوں کے حوالے سے ہمیں ایک عجیب و غریب سا تعصب. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم اپنی کوتاہیوں کو نظر انداز کر کے ان کی بات کریں، اپنی کوتاہیوں پر ہماری نظر ہے، ہم انہیں ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن میں چاہوں گا اس پر بھی آپ ضرور کامنٹ کریں. اس کو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں؟ ایک ہندوستان میں ہمیں ایک اور طرح کی لہر انتہا پسندی کی دکھائی دے رہی ہے خاص طور پر موجودہ حکومت میں. پہلے تو میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہوں گا کہ جیسے آپ نے سب کی برتھ ڈے بتائی اور سالگرہ اور ولادت بتائی، اسی طرح ہمارے گرو دتاتریہ صاحب ہیں جی 25 تاریخ کو ان کا بھی جنم دن ہے. اچھا، واہ واہ واہ، یہ تو پھر یہ باقی گلدستہ آج ایک طرح سے بن گیا. زندہ باد. اور گرو دتاتریہ صاحب کو ہمارے یہاں سب سے اتم اور بڑا مانا جاتا ہے کہ وہ گرو تھے اور جنہوں نے بہت سارے ایک ایسی پریم بھاؤ والی کتابیں بنائیں کہ جس کے اندر جو دیکھ کر آپ گیان لے سکتے ہیں، دھیان لے سکتے ہیں. صحیح. خیر آپ نے جو بات کی میں نے اس کا پہلے بھی ایک جواب دے چکا ہوں کہ انتہا پسندی جو پھیلانے والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ جیسے میں نے یہاں پر آپ سے ابھی کہا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ پراپرٹی کو یا کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے کرتے ہیں. انڈیا میں بہت سارے مسلمس لوگ ہیں اور آپ ہی کے یہاں سے اے آر وائی سے ادراک کا ایک پروگرام ہوا تھا اور میں 135 ایش یہاں سے استیاں کلش لے کے گیا تھا، میرا بڑا ساتھ دیا گیا. یہاں سے انڈیا میں جو گئے ہم تو سب سے پہلے انڈیا کے لوگوں نے مجھے شہیدی پارک لے کے گئے. اچھا، اگر آپ سننا چاہیں جی. اس شہیدی پارک کو کہا گیا ہے وہاں پہ جو شہید ہو گئے تھے ان لوگوں کی جو ہے وہاں پہ استیاں مطلب جیسے کہ آپ قبر کہتے ہیں سمادھیاں بنی ہوئی تھیں. اور میں نے کہا کہ مجھے یہاں کیوں لے کے آیا گیا ہے تو بولے یہ سامنے ہی جامع مسجد ہے اور یہاں کے پیش امام آنے والے ہیں اور یہیں کے جو ہے چرچ کے لوگ بھی آنے والے ہیں. پادری صاحب بھی آئیں گے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ ایز اے پاکستان سے آئیں تو سب سے پہلے آپ کو ریسیو بھی وہی کریں اور اچھا رسپانس دیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ ہماری جو یہ عوام ہے کراچی میں جو پاکستان میں جو رہ رہی ہے وہ یا انڈیا میں جو رہ رہے ہیں عوام ان میں کوئی بات میں کوئی لڑائی جھگڑا ہو. یہ لڑائی جھگڑا جو ہے پولیٹیکلس لوگ ہیں وہ طرح طریقے سے لڑانا چاہتے ہیں، جھگڑا کرانا چاہتے ہیں کہ جس کی وجہ سے جو ہے لوگ تنگ ہوتے ہیں، پریشانیاں آ رہی ہوتی ہیں. میں جب بھی گیا مجھے زیادہ تر رسپانس دیا گیا. میں حاجی علی گیا مجھے کسی نے نہیں روکا، اجمیر شریف گیا مجھے کسی نے نہیں روکا، حالانکہ میں تو برہمن ہوں، میں ان کے یہاں سے جو ہے ایک مہاراج گدی نشین ہوں، میرا کیا کام درگاہ میں. صحیح. لیکن مجھے اجمیر شریف جی پہ جانے دیا گیا، مجھے حاجی علی پہ بھی جانے دیا گیا. ایسے رسپیکٹ کرتے ہیں. دیکھیں کسی بھی مذہب میں یہ مجھے بھی باہر جا کر مجھے کوئی گالی نہیں دے گا. میں اسی طریقے سے چادر میں جا رہا ہوتا ہوں، وہاں پر بھی لوگ ٹوپیوں پہ جا رہے ہوتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. بات فرقہ جو پھیلانے والے جو لوگ ہوتے ہیں، شر پسند لوگ جو ہوتے ہیں، کچھ چند لوگ ہوتے ہیں. بالکل صحیح. اور وہ اپنے مفادات کے لیے اپنے مفادات کے لیے کہا کہ وہاں آپ کو حاجی علی کی درگاہ پر بھی جانے دیا گیا، آپ اجمیر شریف بھی تشریف لے کر گئے. ایک ذرا مشکل سوال کرنے جا رہا ہوں میں، بڑا اپنے بھی دل کو تھام کے ایک طرح سے، کہ یہاں پہ کیا آپ کو یہ آزادی ہے پاکستان کے اندر؟ دیکھیں یہ بہت اچھی آپ نے بات کی اور مجھے بہت خوشی ہوگی کہ میں اس سوال کا جواب بھی دوں. جی مجھے بڑی خوشی ہے کہ میں کراچی میں رہ کر، میں نے ابھی پھر آپ سے کہا کہ بلا خوف ہو کر میں اپنی چادر، میں اپنے اسی طریقے سے
तिलक लगा हुआ, पूरी दुनिया में घूमता हूँ, कराची क्या पाकिस्तान फैसलाबाद, हर जगह पर मजलिसों में जाना, जलसों में जाना, और कहीं पे भी जाते हैं तो अपने इसी गेटअप में जाता हूँ, मुझे किसी ने आज तक रोका नहीं। चलिए, मंदिर, रही बात आपने कहा मंदिरों में, तो हमारे मंदिर श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर है, अगर आप लोग भी कोई भी आएँ तो हमारे यहाँ पर बहुत सारी जगहों पर ऐसा होता है कि भाई यहाँ पर आपका अलाउ नहीं है आना, यहाँ पे आपका अलाउ नहीं है। हमारे श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर में वैसे भी वो 1500 साल पुराना मंदिर है, उसको लोग देखने के लिए वैसे ही आते हैं, लेकिन हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो चाहे सिख हो चाहे ईसाई हो, हमारे मंदिर में सब आ सकते हैं। और मैं ये बात बताना चाहूँगा सर, हमारे मंदिर में ऐसा है कि जैसे मैंने आपको पहले भी कहा लैंड ग्रेबर्स का, हमारे लोगों ने वहाँ पर कुछ इंतहा पसंद लोग थे, उन्होंने कब्जा किया था, हमारे मुस्लिम भाइयों ने वो कब्जा 40 साल बाद खाली करा के हमें दिया गया। बड़ी अच्छी बात है। तो वो भी मुस्लिम ही हैं, कोई हमारे हिंदू नहीं थे, लेकिन उन्होंने हमें बहुत सारी चीज़ें करके दी। ऐसे हमारे इलाके के मुफ्ती साहब हैं, वो मेरे साथ रहते हैं, मेरे साथ अगर कोई प्रॉब्लम आती है हम हिंदू बरादरी को, जैसे कि आज की ये 2-4 दिनों की बात है, हमारे मुस्लिम भाइयों ने हमसे कहा कि महाराज जी आपके मंदिर में कोई प्रोग्राम तो नहीं है, हम यहाँ पर 12 रबी अव्वल के प्रोग्राम में, ईद उल अज़हा के उसके प्रोग्राम के हवाले से हम अपने इलाके में जो है एक प्रोग्राम करना चाह रहे हैं, अगर आपका प्रोग्राम है तो हम चेंज करते हैं। वाह, तो कितना दिल एक बड़ा हो जाता है। वाह वाह, कि हमसे लोग पूछते हैं और हम उनसे पूछते हैं। तो हमारे इलाके में अगर आप सोल्जा बाजार में कभी भी आते हैं तो हमारे यहाँ कभी भी आपको ऐसी चीज़ नहीं मिलेगी। वाह, ये बड़ी अच्छी बात है। और मैं भी कहना चाहूँगा कि आपके साथ ने एक प्रोग्राम किया था और हम तमाम मंदिरों में बिल्कुल जिस तरह आपने कहा कि बगैर इजाज़त और बिल्कुल बड़ी आज़ादाना तरीके से गए भी, आपने दिखाया भी, और हम इसके लिए आपका शुक्रिया भी अदा करते हैं। और यही वो फ़ज़ा है जिससे यहाँ कायम होना चाहिए। माइकल जावेद साहब, इसी तरह माशाल्लाह चर्च के अंदर भी मुख्तलिफ प्रोग्राम्स की रिकॉर्डिंग के लिए वैसे भी जाने का इत्तेफाक हुआ। एक बड़ा अच्छा, बड़ा मुस्बत और बड़ा खूबसूरत माहौल नज़र आता है इस माहौल में भी। और अक्सर जब हम वैसे मुलाकातें करते हैं, वो वाक़यात अगर उन्हें कम आहिस्ता आहिस्ता किया जाए, बल्कि इंशाल्लाह उम्मीद है कि ख़त्म किया जाए, तो एक बड़े बेहतर पाकिस्तान की जानिब हम आगे बढ़ेंगे। इस पर मैं आपसे कमेंट भी लूँगा और चंद एक अहम सवालात में चाहूँगा कि लोगों की तरफ से भी आपसे लिए जाएँ। एक वक्फे का वक्त है, वक्फे के बाद वापस आते हैं। माइकल जावेद साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। मुफ्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं और महाराज से भी कुछ बातें होना बाकी हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर आपका खैर मकदम है और बड़े अच्छे माहौल में बड़े पॉजिटिव तरीके से गुफ्तगू हो रही है। जिस तरह मैंने अर्ज़ किया, ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उससे अगले दिन यौम विलादत मसीह हज़रत क़ायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह का यौम विलादत भी। और अभी महाराज ने हमारे इल्म में इजाफ़ा किया कि हिंदू मज़हब के भी एक बड़े गुरु का आज 25 दिसंबर को यौम विलादत है। सो हम पाकिस्तान में तमाम मज़ाहिब के मानने वाले लोगों को एक दूसरे के करीब लाने की कोशिश के तौर पर आज का प्रोग्राम आपकी खिदमत पेश कर रहे हैं। माइकल जावेद साहब से मेरा इरादा था सवाल करने का, लेकिन ऑडियंस ने कहा कि जी हम भी चाहते हैं कि शामिल हों, तो एक खातून है वो सवाल आपसे करना चाहते हैं। जी प्लीज़ माइक दीजिएगा। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फातिमा है। मेरा सवाल मुफ्ती साहब से है। क्रिसमस डे सब मुसलमान मना सकते हैं और जो हिंदू बरादरी जो हमारी उनके जो दिन है सेलिब्रेट वो करते हैं, क्या वो भी मुसलमान सेलिब्रेट कर सकते हैं? इसमें हमारा दीन क्या कहता है? बहुत अच्छा सवाल। देखिए, बहुत अच्छा सवाल और बड़ा बुनियादी सवाल। आज की जितनी गुफ्तगू है उसमें से बहुत प्यारा सवाल निकल के सामने आया। मैंने पहले भी गुजारिश की कि एक तो ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दिन मनाना, या हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन मनाना, या दीगर मज़ाहिब के जो मानने वाले हैं उनके किसी भी बड़े की जो पैदाइश है उसका दिन मनाना, तो पहले तो ये कि आइडियल सूरत हाल तो यही है कि हर बंदा अपने अपने मज़हब का पाबंद होकर उस चीज़ को मनाए, ताकि जो है मतलब किसी भी किस्म के फितने झगड़े का अंदेशा बाकी न रहे। जहाँ तक शरीयत का हुक्म है तो शरीयत मुताहरा हमें इस बात की तरफ तवज्जो दिलाती है कि आप दुनियावी रस्म व रिवाज के लिहाज से तो शिरकत कर सकते हैं, लेकिन उसको मजहबी अपने हवाले से उसको तसव्वुर करना कि भाई मैं उनके मज़हब के हवाले से, तो लिहाजा उनके मज़हब के लिहाज से अच्छा होगा, तो उनके मज़हब का पाबंद होकर के मैं वहाँ पर जा रहा हूँ, ये अच्छा समझ के उसको जा रहा हूँ, तो शरीयत मुताहरा हमें इससे मना करती है। लेकिन मैंने जो है ना, जो माशरती रवैयों को बेहतर बनाने के लिए इस तरह की अगर तकारीब का इनेकाद हुआ और अगर कोई वहाँ पर चला गया तो हम उस पर हुक्म कुफ्र नहीं लगाएंगे, लेकिन हम यही कहेंगे कि इस मामले में एहतियात जो है बेहतर है। बिल्कुल दुरुस्त है, चूँकि हम देखते हैं कि हमारे जो सियासतदान हैं, जो हमारे हुक्मरान हैं, ज़ाहिर मुख्तलिफ, और चूँकि वो पूरे पाकिस्तान बहुत सारे स्कॉलर्स भी जाते हैं, बहुत सारे लोग भी जाते हैं, और फिर ये ज़रूरी नहीं कि मतलब वहाँ पे जाने वाले पे आप फ़ौरन उसको कहें भाई ये तो हिंदू हो गया, ये मतलब सिख हो गया, ये मतलब क्रिश्चियन हो गया, ईसाई हो गया, तो फतवा लगाने का हक आपको नहीं है। अगर कोई मतलब मामलात ऐसे होते हैं, जिस मिसाल के तौर पे
باہر ملک جا رہے ہیں اور وہاں پہ ہی 25 تاریخ آ گئی, اب جو ہے وہاں پہ کسی سینٹ کے اندر یا اسمبلی کے اندر وہاں پہ جو ہے مطلب کوئی ایسا معاملہ سچویشن ایسی بن گئی, اب وہاں پر موجود ہیں آپ کے جناب نہیں میں تو باہر جا رہا ہوں باقی آپ لوگ کہیے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسلام کے ماننے والوں پر اس کا ایک اثر غلط پڑے گا, دیگر مذاہب پہ اثر غلط پڑے گا. تو میں نے وہی بات عرض کی کہ دینی اور مذہبی فریضہ اس کو نہ سمجھا جائے, دنیاوی رسم و رواج کو اپنانے کے لیے اگر وہ کیا جاتا ہے بالکل اس میں احتیاط کے ساتھ. بالکل ٹھیک ہے جی. کوئی اور سوال آپ بالکل آخر سے آپ کیجیے. جی آپ کیجیے. میں مولانا صاحب سے سوال کرنا چاہوں گی کہ جی آ رہی آواز, کہ ابھی جس طرح سے آپ نے کہا کہ حکم کفر نہیں ہے کہ اگر ہم ایک دوسرے کو وش کریں, تو اب اگر یہ حکم کفر نہیں ہے تو یہ کہاں پہ میڈیا پہ بار بار آ رہا ہے, میسیجز میں آتا ہے, سالوں سے آتا رہتا ہے کہ ہم یہ اپنے کرسچن بھائیوں کو یہ نہیں کہہ سکتے, اپنے فرینڈس کو کرسچنس کو یہ نہیں کہہ سکتے ہیپی میری کرسمس. اگر ہم ہیپی میری کرسمس کہیں گے تو ہم لوگ کافر ہو جائیں گے, اور وہیں پر جب ہم لوگ اپنے ہندو بھائیوں کو, اپنے ہندو دوستوں کو وش کرتے ہیں تو ہم ہیپی دیوالی بھی بول دیتے ہیں, ہیپی ہولی بھی بول دیتے ہیں, ان کے ساتھ کھیل بھی لیتے ہیں. تو مجھے صرف یہ پوچھنا ہے کہ ایک طرف تو آپ یہ کہہ رہے ہیں, ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اہل کتاب ہیں, ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم شادی کے بھی کر سکتے ہیں, ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کچھ لمیٹیشنز ہیں, پھر ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو وش بھی کریں, پھر ایک طرف آپ میڈیا پہ پھیلا رہے ہیں آپ نہیں ہوں گے تو دوسرے ہوں گے. تو صرف میں یہ پوچھوں گی کہ کیا میں اپنے کرسمس فرینڈس کو ہیپی میری کرسمس کہہ سکتی ہوں یا نہیں؟ بالکل ٹھیک ہے, بہت اچھا سوال. جی مفتی صاحب آپ نے کہنا ہے تو میں نے مائیکل جاوید صاحب کو کہنا ہے. میں نے تحمل سے ان کا سوال سنا تو میری گزارش یہ ہوگی کہ مجھے موقع دیا جائے میں تحمل سے اس کا جواب بھی دوں. دیکھیں ہم نے جہاں پہ آپ کو یہ بات ذکر کی کہ مذہبی منافرت پھیلانے کی اسلام اجازت نہیں دیتا, آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یا صحابہ کرام علیہم رضوان نے یہ جتنا بھی معاملہ دیکھ لیں جنگ کے زور پہ کسی کے دل کو اسلام کی طرف راغب نہیں کیا, بلکہ حسن اخلاق اور اپنے کردار کے ذریعے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا کردار ادا کیا کہ حضرت عبداللہ بن سلام جو یہودی مذہب سے تعلق رکھتے تھے اسلام کے دامن سے وابستہ ہو رہے ہیں, حضرت سلمان فارسی حق کی تلاش میں کبھی مجوسی ہوتے ہیں کبھی عیسائی مذہب اختیار کرنے بالآخر آ کر اسلامی مذہب کو اختیار کر رہے ہیں. تو یہ گزارش آپ کو سمجھنی ہے اور ہر چیز کو اپنے اپنے مقام پہ آپ رکھیں گے. میں نے یہ کہا کہ اہل کتاب سے مشروط نکاح کی اجازت ہے, کلیتاً اجازت نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایسا نہیں ہے کہ ہر مذہب کے ماننے اور دوسرے مذہب کے لوگوں سے آ کے نکاح کر لے, مشروط اس کی اجازت ہے, اس کی شرائط دائرے کو ہم تفصیل میں اس طرح نہیں جا سکتے. دوسرا یہ کہ اہل کتاب کا جو ذبیحہ ہے وہ بھی مشروط معاملات میں اس کی اجازت دی گئی ہے. اسی طریقے سے جو ہم قربانی کے گوشت وغیرہ کا معاملہ کرتے ہیں تو وہ دیگر مذاہب کے لوگوں کو دیا جا سکتا ہے بطور انسانی ہمدردی کے لحاظ سے, ان کے مذہب کا ان کے ذات سے تعلق ہے, لیکن آپ انسانی ہمدردی کے تحت ان کے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ ہیپی کرسمس کے حوالے سے ظاہر ہے کہ ہم مسلمان ہمارے تحفظات ہیں وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا دن منانا, اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے ہمیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے ہیں, خود قرآن میں جو آپ کی پیدائش کے حوالے سے ذکر کیا گیا قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور اسی نے مجھے کتاب عطا فرمائی ہے اور اسی نے مجھے حکمت بھی عطا فرمائی ہے اور مجھے نبی بھی بنایا ہے. اور وسلام علی یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا, کہ میری ولادت کے دن پر بھی سلام ہو, جس دن میں آسمان کی طرف اٹھایا جاؤں گا اس دن بھی سلام ہو, اور جس دن میں دنیا سے رخصت ہوں گا تو اس دن بھی سلام ہو. سورہ مریم میں یہ پوری تفصیل اس کی موجود ہے. یہ تو جو پڑھنا چاہے وہاں پہ پڑھے تفصیل سے جا کے, وقت محدود ہے, میں مختصر کروں اپنی اس بات کو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا دن اگر کوئی مناتا ہے اور یہ میسج کرتا ہے کہ آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا دن مبارک ہو, ہم کہتے ہیں بالکل آپ کہہ سکتے ہیں. لیکن ہیپی کرسمس یا اس طرح کے جو الفاظ ادا کیے جاتے ہیں ان میں کہیں نہ کہیں لغوی اعتبار سے شرعی اعتبار سے یہ فرق ضرور موجود ہوگا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معاذ اللہ کا بیٹا یا خدا تصور کیا جا رہا ہے, تو ظاہر اس کی پھر اجازت قطعی طور پہ نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, تو آپ ایک کام کیجئے گا کہ آپ حضرت عیسیٰ کی یوم ولادت کی مبارکباد دے دیجئے گا. بہت سالوں سے یہ ایک پوائنٹ تھا, تو میں آج بہت زیادہ مجھے اچھا لگا کہ مولوی صاحب نے بڑی وضاحت کے ساتھ بہت وضاحت کے ساتھ کیا. تھینک یو سو مچ. آپ کا بھی شکریہ, آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. سر اگر ہم آپ کو یوم ولادت مسیح کی مبارک دیں تو یہ بھی اتنی خوشی کی بات ہی ہے کہ اس میں کوئی مذاق کوئی مذاق, چلیے بڑی اچھی بات ہے, کم از کم یہ کہ کچھ کانسیپٹ ذرا یہاں پہ کلیئر ہوتے چلے جائیں. جی آخر میں سوال کیجیے گا. السلام علیکم. میرا مہاراج جی سے سوال ہے کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ پاکستان میں وہ اپنی عزت یعنی کہ انہوں نے جو اپنے کندھے پہ رومال رکھا ہے وہ کھلے عام ہر جگہ لے کے گھوم سکتے ہیں, تو بھارت میں ایسا کیوں نہیں ہے؟ جی مہاراج جو آپ سے سوال انہوں نے کیا اس کا آپ جواب دیں. میں تو پاکستانی ہوں, صحیح, اور میں پاکستانی ہی رہنا چاہتا ہوں, اور آپ کو اس بات پہ فخر ہے. میرے والد بھی یہیں رہے اور میں بھی یہیں ہوں بیٹا, اور اس پاکستان کے سائے تلے ہوں. اب وہاں کے جو لوگ ہیں
ان سے میرا کیا تعلق؟ پھر مجھے وہی بنایا جا رہا ہے جواب دینے کے لیے سر ایک منٹ، مجھے پھر وہی بنایا جا رہا ہے کہ آپ ہی بھی نہیں ہو شی بھی نہیں ہو، میں کہاں ہوں؟ نہیں مہاراج ایک وضاحت، میں پاکستانی ہوں بھائی مہاراج میں بیٹا پاکستانی ہوں، بالکل آپ ہیں۔ اب وہ انڈیا میں کر رہے ہیں، ایسے تو پورے ورلڈ میں کر رہے ہوں گے لوگ، اچھا ہندوؤں کے ساتھ بھی ہو رہا ہوگا، تو کیا میں اس کے لیے تھوڑی بالکل نہیں، آپ جواب دیں، ہم صرف آپ کا کامنٹ چاہ رہے تھے۔ آپ بالکل پاکستانی ہیں، ہمارے لیے آپ قابل احترام ہیں، قابل عزت ہیں، ہم سے زیادہ پاکستانی ہوں گے، آپ کی پاکستانیت پہ کوئی شک نہیں ہے ہمیں۔ میرا خیال ہے بچے کا سوال صرف ہے کہ آپ کامنٹ کر دیں کہ وہاں جو ہو رہا ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھیں، آپ کی پاکستانیت پہ، یا ہم نہیں چاہ رہے کہ آپ مجھے ترجمانی ہے ہی غلط۔ بالکل جی۔ آج آپ کے توسط سے میں اپنے بہنوں بھائیوں کو، یہ پاکستانیوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ قیام پاکستان کے بنانے میں جی جہاں ہمارے قائد اعظم کے ساتھ مسلم بھائیوں کی بہت قربانیاں ہیں، وہاں پر ہم مسیحیوں کے کردار کو بھی نہیں بھلا سکتے، اور یہ ہماری موجودہ جو نسل ہے ان کو نہیں پتہ ہوگا کہ پاکستان بنانے کا جو ریفرینڈم ہوا، اس ریفرینڈم میں جو مغربی پنجاب ہے یہ ہندوستان کے کھاتے میں جا رہا تھا۔ صحیح۔ تو یہاں پر جب وہ ریفرینڈم ہوا تو اس میں مسیحیوں کے جو یہاں ممبران تھے، اسمبلی ممبران، انہوں نے اپنے چاروں ووٹ پاکستان کے حق میں دیے قائد اعظم کے کہنے پر۔ اگر یہ 4 ووٹ پاکستان کے حق میں نہیں آتے تو ہمارا مغربی پنجاب جو اتنا بڑا پاکستان ہے وہ ہندوستان کا حصہ ہوتا۔ صحیح۔ تو یہ 4 ووٹ بنانے میں پاکستانی اس وقت کے ہمارے جو رہنما تھے، مسیحی رہنما، انہوں نے اپنا کاسٹنگ ووٹ پاکستان میں، پاکستان کے حق میں دیا، جس کے بارے میں یہ ایک شعر ہے کہ پاکستان تمہارا بھی ہے، پاکستان ہمارا بھی، چاند تمہارا اپنا ایک ستارہ بھی ہے، اپنا ایک ستارہ بھی ہے، اتنی جلدی ہم بھول گئے ہیں کیوں، پاکستان بنانے میں تو کاسٹنگ ووٹ ہمارا بھی۔ کیا بات ہے۔ تو یہ پاکستان، ہم یہ دیکھیں، یہ خدا تعالیٰ کی نعمت ہے، یہ کسی ایک طبقے کا نہیں ہے، اس میں ہندو بھائیوں کا بھی ہے، بے شک، کرسچن کا بھی ہے، مسلمانوں کا بھی، وی ہیو ٹو تھنک اوور اٹ، لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان ہمارا بھی ہے، کیا کہنے، اس میں ہمارا بھی زندہ باد، زندہ باد۔ بالکل، یہ مہاراج جب باہر تشریف لے کے جائیں گے تو ظاہر آپ کی پہچان پاکستانی ہوگا۔ ہماری پہچانی بالکل، گرین کارڈ جو دیکھتے ہیں تو وہ ویسے ہی ہمیں پہچانتے ہیں کہ کیا آپ واقعی وہاں پہ ہندو رہتے ہیں۔ تو جب ہم اپنے آپ کو دکھا رہے ہوتے ہیں کہ واقعی ہم یہ ہندو ایک وہاں پر رہ رہا ہے 1500 سال پرانے مندر میں، اور مسلم برادری کے بیچ میں ہے، گنجان آبادی کے بیچ میں ہے، لوگ وہاں پر رہ کر عبادت بھی کر رہے ہیں، اور کھلے عام ہم اپنی پوجا کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں کوئی کچھ کہہ رہا نہیں ہوتا۔ زندہ باد، اللہ کرے یہ ماحول ایسے ہی برقرار رہے، ہم سب مل کر، چاہے ہمارے مسیحی بھائی ہیں چاہے ہندو بھائی۔ آج ہمیں جوائن کرنا تھا سردار رمیش سنگھ صاحب نے بھی، کراچی سکھ کونسل کے صدر ہیں، ان کی والدہ کے انتقال کی وجہ سے وہ آج تشریف نہیں لا سکے، ہماری ہمدردیاں، ہماری تعزیت ان کے ساتھ ہے۔ سو جتنی بھی برادریاں، جتنے بھی مذاہب کے ماننے والے پاکستان کے اندر موجود ہیں، ہم سب نے اقوام عالم میں انشاءاللہ پاکستان کو اس مقام پر لے جا کر کھڑا کرنا ہے جب سبز پاکستان کے پاسپورٹ کی ہر جگہ عزت ہوگی، احترام ہوگا، اور اسی سے آپ کی عزت بھی ہے اور ہمارا احترام۔